بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو کیا حال ہے سب ٹھیک ہیں خیریت سے ہیں جسم کی علامات کا بیان چل رہا تھا اور آج کے اس لیکچر میں ہم انشاءاللہ جو علامات باقی رہ گئی تھی ان کا تذکرہ کریں گے سابقہ لیکچر میں آپ حضرات نے دیکھا تھا کہ فیل کا فائل مذکر ہوتا ہے ایسے ہی واحد تسنی جمع ہوتا ہے تو آج کے لیکچر میں ہم دیکھیں گے کہ جیسے فیل کا فائل مذکر ہوتا ہے ایسے ہی بھی ہوتا ہے تو امثلہ کی طرف چلتے ہیں لائبت الامینتو اور لائبت السعدہ لعبت الخضراء ايسه جاءت المريضة الغضبة السمراء اشتغلت النظيفة الصغرى الصفراء بكت الزكية القبرا الحمرا کا تب تل مجھ ان تمام انسلاء میں دیکھیں کہ فاعل وہ مونس ہے البتہ جو پہلی لائن ہے اس میں مونََََََََََ گول تھا کے ساتھ ہے اور دوسری لائن میں مؤنس علف مقصورہ کے ساتھ ہے الف مقصورہ اس الف کو کہتے ہیں کہ جس کو لمبا نہ کیا جائے بلکہ مختصر کر کے پڑھا جائے تیسری لائن میں جو مؤنس ہے اس کو کہتے ہیں کہ الف ممدودہ والی مؤنس اس الف کو ممدودہ اس لیے کہتے ہیں کہ اس الف کو لمبا کر کے پڑھا جاتا ہے جیسے الخضراء السمراء وغیرہ تو بہرحال ان امثلہ میں معنث کی تینوں قسمیں آ گئیں تو کسی لفظ کا معاونث ہونا یہ بھی اس کے اسم ہونے کی علامت ہے ایسے ہی بہت مرتبہ آپ نے ایسا سنا ہوگا بلکہ بولا ہوگا کہ مجھے ٹھنڈا پانی چاہیے یا میں نے گرم چائے پینی ہے یا آپ نے یوں بھی بولا ہوگا کہ یہ بچہ ماشاءاللہ بہت ذہین ہے یا یہ بچہ بہت کند ذہن ہے یا آج کی رات ایک لمبی رات ہے یا آج کا دن تو بہت چھوٹا دن تھا ایسے ہی آپ نے بولا ہوگا کہ یہ بڑا وسیع گھر ہے دیکھو یہ کتنی خوبصورت گاڑی ہے یہ انسان کتنا مہذب انسان ہے یا آج تو سردی بڑی شدید ہے تو یہ مختلف اس قسم کے جملے ہم شب و روز بولتے ہیں ان جملوں میں اگر آپ غور کریں تو ہم یا تو کسی چیز کی اچھائی بیان کر رہے ہوتے ہیں یا کسی چیز کی برائی بیان کر رہے ہوتے ہیں اچھائی جیسے یہ بچہ ایک ذہین بچہ ہے اور برائی جیسے یہ ایک کند ذہن بچہ ہے یہ برائی ہے تو بہرحال آپ کسی کی اچھائی بیان کریں یا کسی کی برائی بیان کریں اس کو کہتے ہیں کہ آپ نے اس کی صفت بیان کی اس کا وصف بیان کیا اور کسی بھی چیز کے اچھے اوصاف بھی ہوتے ہیں برے اوصاف بھی ہوتے ہیں تو جیسے اردو میں ہم بیان کرتے ہیں ایسے ہی عربی میں بھی اوصاف کو بیان کیا جاتا ہے جیسے معاردن شاعن حارن ولادن ذکی ولادن غبی لیلن طویل نہار قثیر منزل وسیعن سیارت جمیلت رجل محذب برد شدید عربی کی ان تمام امثلہ میں جو دوسرے نمبر کا لفظ ہے بارد حار زکی وغیرہ یہ ساری صفات ہیں اور جو پہلے نمبر پر ہیں ما ان شاین وغیرہ یہ وہ الفاظ ہیں کہ جن کی یہ صفات بیان کی گئی ہیں تو پہلے نمبر کے اسم کو کہیں گے موصوف کیونکہ ان کی صفات بیان کی گئی ہیں اور دوسرے نمبر پر جو اوصاف ہیں ان کو کہہ دیتے ہیں صفت بس عربی اور اردو میں فرق تھوڑا سا یہ ہے کہ آپ ساتھ میں ان کے جو ترجمے لکھے ہوئے ہیں تو آپ دیکھیں کہ اس میں صفت والا معنی پہلے ہے موصوف والا بعد میں ہے ٹھنڈا پانی اور عربی میں اس کا برعکس ہے کہ ما ان باریدن اس میں موصوف پہلے ہے اور صفت بعد میں ہے بہرحال کسی لفظ کا موصوف ہونا یہ بھی اس کے اسم ہونے کی علامت ہوتی ہے ایسے ہی بعض مرتبہ آپ کسی کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے لفظ کو ایک خاص شکل میں بدل دیتے ہیں جیسے قرشن ایک مچھلی کا نام ہے جو تمام مچھلیوں کو کھا لیتی تھی اور کوئی مچھلی اس کو نہیں کھا سکتی تھی یعنی وہ سب پر غالب تھی اسی طرح چونکہ عرب کا ایک بڑا قبیلہ تھا جو سب قبیلوں پر سیاسی اعتبار سے غالب تھا اور کوئی قبیلہ اس پر غالب نہیں آ سکتا تھا تو ان کی اس عظمت کو بیان کرنے کے لیے فرشن کو قرئی شن کی شکل میں بدل دیا از مرتبہ کسی کی حقارت اور گھٹیا پن کو ظاہر کرنے کے لیے بھی لفظ کو اس شکل میں بدل دیتے ہیں جیسے راجلون اس جس کا معنی مرد اور رجیلون ایک حقیر مرد اور بعض مرتبہ کسی سے محبت کو بیان کرنے کے لیے بھی لفظ کو اس شکل میں بدل دیتے ہیں جیسے ابنی سے بنیا میرا پیارا سا بیٹا ایسے ہی نہرن سے نحیر قفلن سے قفیلن ذئبن سے زویبً دبن سے دبیبن اور ولدن سے ولیدن اب یہ جو تین معنی ذکر کیے گئے ہیں اس کو بیان کرنے کے لیے جب لفظ کو ایک خاص شکل اور حیعت میں بدلا جاتا ہے اس کا نام رکھتے ہیں تصغیر اور ایسے لفظ کو جس کو اس وزن پر بدل دیا گیا ہو اس کو مصغر کہتے ہیں یہ مصغر یا تصغیر کسی لفظ کی بن جانا یہ بھی اس لفظ کے اسم ہونے کی علامت ہے ایسے ہی بعض اوقات ہم ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں کہ جن میں ایک چیز کا دوسری چیز سے تعلق سمجھ میں آتا ہے جیسے میں کہہ دیتا ہوں کہ یہ خالد کی کتاب ہے اب اس جملے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتاب کا خالد کے ساتھ ایک تعلق ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے ایسے ہی یہ شاہد کی چادر ہے اس جملے میں چادر کا شاہد کے ساتھ تعلق سمجھ میں آ رہا ہے یہ پھول کی خوشبو ہے اس میں خوشبو کا پھول کے ساتھ تعلق سمجھ میں آیا یہ گھر کا صحن ہے تو صحن کا گھر کے ساتھ ایک تعلق ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے یہ سورج کی روشنی ہے اس میں روشنی کا سورج کے ساتھ تعلق ہے یہ اونٹ کی گردن ہے اس میں گردن کا اونٹ کے ساتھ تعلق ہے یہ مور کا پنکھ ہے اس میں پنکھ کا مور کے ساتھ تعلق سمجھ میں آ رہا ہے یہ خالد کا بیگ ہے اس میں بیگ کا خالد کے ساتھ تعلق سمجھ میں آ رہا ہے یہ میرا گھر ہے اس میں اپنی ذات کے ساتھ گھر کا تعلق سمجھ میں آ رہا ہے ایسے ہی عربی میں بھی ایسے الفاظ استعمال ہوتے ہیں کہ جن میں ایک لفظ کا دوسرے سے تعلق سمجھ میں آتا ہے میں مثالیں بولتا جاتا ہوں آپ دیکھتے جائیں اس میں تعلق سمجھ میں آ جائے گا جیسے نور و شمسی عنق الجمل ريش الطاووس بكاء الطفل اثار الاقدام رائحه البرد حقيبه خالد سائق السياره فناء الدار حامل العلم قائد الجیشی غلاف الکتابی ان تمام امثلہ میں ایک چیز کا دوسرے سے تعلق بالکل واضح ہے اس تعلق کو اضافت کہتے ہیں اور جس چیز کا تعلق ہمیں دوسرے کے ساتھ سمجھ میں آ رہا ہے اس چیز کو مضاف کہیں گے اور دوسری چیز کو کہیں گے مضاف علی لہذا پہلی مثال میں نور کا تعلق الشمس سے ہے لہذا نور مضاف ہے الشمس مضاف عل ہے دوسری مثال میں عنق کا تعلق جمل سے ہے عنق مضاف ہے جمل مضاف عل ہے ایسے ہی ریش کا تعلق تاؤس سے ہے لہذا ریش بنا مضاف اور تاؤس بنا مضاف عل بکا کا تعلق طفل سے ہے بکا بنا مضاف طفل بنا مضاف عل ایسے ہی آثار کا تعلق اقدام سے ہے لہذا آثار بنا مضاف اقدام بنا مضاف عل رائحہ کا تعلق الورد سے ہے رائحہ بنا مضاف اور ورد بنا مضاف عل حقیبہ کا تعلق خالد سے ہے تو حقیبہ بنا مضاف خالد بنا مضاف عل سائق کا تعلق السیارہ سے ہے سائق مضاف اور سیارہ مضاف علی ایسے ہی فنا مضاف ادار مضاف علی حامل مضاف العلم مضاف علی قائد مضاف الجیش مضاف علی اور غلاف مضاف اور الکتاب مضاف علی دوسرا آپ عربی اور اردو میں غور کریں تو اردو میں مضاف علی پہلے ہے اور مضاف بعد میں ہے دیکھیں نور الشمس کا ترجمہ کیا ہے سورج کی روشنی تو سورج یہ مضاف علی ہے عربی میں اور روشنی مضاف ہے تو اردو میں مضاف علی پہلے آتا ہے مضاف بعد میں اور عربی میں مضاف پہلے آتا ہے اور مضاف علی بعد میں دوسرا ان تمام امثلہ میں غور کرنے سے یہ بھی سمجھ میں آ رہا ہے کہ کا کی کے یہ استعمال ہو رہا ہے تو یہ کا کی کے کا استعمال ہونا یہ بھی مضاف علیہ ہونے کی علامت ہوتی ہے بہرحال کسی لفظ کا مضاف ہونا یہ اس کے اسم ہونے کی علامت ہے اللہ تعالیٰ کی مدد اور توفیق سے اسم کی علامات کا بیان مکمل ہوا نئے لیکچر میں انشاءاللہ فعل اور حرف کی علامات کی طرف ہم جائیں گے اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو دعاؤں میں یاد رکھیے گا السلام علیکم